بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سامعین کرام، آج کی اس ویڈیو میں ہم ایسے کلمات سیکھیں گے جن کو پڑھنے کے بعد جو بھی دعا مانگی جائے گی انشاءاللہ قبول ہوگی۔ تو سامعین کرام، کلمات کو سیکھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور اپنے دوستوں کو بھی شیئر کریں۔ تو آئیے ان کلمات کو سماعت کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة۔ ترجمہ: اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اللہ سب سے بڑا ہے۔ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کا سب ملک ہے، اس کی سب تعریف ہے، وہی ہر چیز پر قادر ہے۔ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور گناہوں سے بچنے اور نیکی کرنے کی طاقت صرف اسی عظیم بلند و برتر ذات کی طرف سے ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔